بسم الله الرحمن الرحیم، حکیم رئیس خان آپ کی خدمت میں دوبارہ پیش ہوا ہے اور آپ کے سامنے ایک نسخہ پیش کرنا ہے۔ آج کل شوگر کی اتنی مریضیں ہیں جو کہ لوگ بہت پریشان ہیں، شوگر کی وجہ سے ٹیبلٹیں کھا کر ریڑیا رگڑ رگڑ کر مر جاتے ہیں اور اس کا کوئی فاقہ نہیں ہوتا، اور قسم کی وجہ وہ ریڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جاتے ہیں اور دردیں علیحدہ ہوتی ہیں، خرچے علیحدہ ہوتے ہیں، اور قسم شفا تو اللہ ہی دیتا ہے، شفا تو اللہ ہی دیتا ہے اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں۔ اب میں آپ کو نسخہ جو بتانے چلا ہوں وہ تین چیزوں پر مشتمل ہے، یاد رکھیے تین چیزوں پر مشتمل۔ اگر آپ لکھنا چاہتے ہو لکھ لو، نہیں لکھنا چاہتے ہو تو یاد کر لو، وہ تین چیزیں اتنی وہ نہیں ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے لینا ہے 100 گرام میتھی کا دانہ، اور 100 دانہ آپ نے لینا ہے کیا نام ہے، کھانسنی، تخم کھانسنی، پھر دہراتا ہوں تخم کھانسنی۔ اس کے بعد آپ نے 100 گرام یہ لینا ہے، اور 100 گرام آپ نے کلونجی لینی ہے، دانہ کلونجی۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ آپ کے سامنے کلونجی اور تخم پیاز میں فرق ہوتا ہے، تخم پیاز میں فرق ہوتا ہے، اور وہ کالی سی ہوتی ہے، دوسری بوجود میں نہیں کرنے چاہتے۔ آپ نے اس کی پہچان کر دینی ہے کہ تخم پیاز اور تخم مطلب کلونجی میں کتنا فرق ہے۔ کلونجی لینی ہے اوریجنل والی، یہ تینوں کو آپ نے پیسنا ہے اور اس کا پاؤڈر بنانا ہے، اس کو مکس کر کے صبح آپ نے خالی پیٹ کیا کرنا ہے، خالی پیٹ ایک چمچ کھانی ہے، چمچ وہ چوٹی والی چمچ آپ نے آپ ایک کھانی ہے۔ کچھ دنوں کے بعد آپ نے اس کو عادی کر دینی ہے، اگر یہ شوگر لیول پر سیکولین کا، اگر آپ ڈوز زیادہ استعمال کر رہے ہیں تو آپ نے اس کا ایک ڈیڑھ چمچ لے لینی، اگر آپ کا جو شوگر ہے وہ مطلب اتنا نہیں ہے تو ایک چمچ کے لو، مطلب شوگر پر آپ 15 دن کے بعد مریضوں نے استعمال کیا، اس کا شوگر بالکل نیل ہو چکا ہے، دوبارہ چینی اس کے بیچ میں منہ میں ڈالی گئی اور اس کی ڈوز کم ختم، بلکہ اس کی ساری جو ہے نا شوگر نیل ہو گئی تھی۔ اب یہ ڈپارٹمنٹ شفا تو اللہ ہی دیتا ہے، زیادہ لوگ ہیں، قسم کے نسخے ہم آپ کو کسی سے نہیں ہو سکتا، اللہ شفا کسی نسخے سے نہ دے تو کسی دوسرے نسخے کا استعمال کریں۔ آپ اس کو 15 دن استعمال کریں، مہینہ استعمال کریں، دیکھ لیں اگر آپ کو فرق پڑ رہا ہے یا آپ کا شوگر پہلے تو نیل ہو ہی ہو جائے گا، بالکل نیل ہو جائے گا، اور زیادہ تر لوگ، اور نہ یہ کوڑی اتنی ہوتی ہے نہ وہ ہوتی ہے بلکہ زبردست ہوتی ہے۔ یہ شیئر بھی کیجئے، کسی کو بتائیے بھی، اور لائک کیجئے، اس کے بعد کسی سے گھنٹی کا بٹن دبائیں، سبسکرائب جو بھی دبانا ہے دباؤ۔ لیکن بات یہ کہ جی یہ نسخہ ہے، یہ لوگوں تک پہنچے، اور میری ویڈیو جو آپ کو اگر پسند آئے تو کلک کرو، گھنٹی والا بٹن دباؤ، نہیں پسند آیا تو نہ دباؤ، میں آپ کو کوئی زبردست نہیں کر رہا۔ لیکن ہو سکتا ہے یہ نسخہ آپ شیئر کریں گے، کلک کریں گے، کوئی کسی کے آپ اور اس کسی کو فائدہ ملے، اور اس کا فائدہ آپ کو ملے گا، اس کا ثواب بھی ملے گا۔ کوئی حکیم نسخے دبائے رہتے ہیں، اپنے پاس نہیں رکھتے، اپنے پاس ہی دبا مر جاتے ہیں، لیکن نسخہ کس کو نہیں دیتے،
किसका फ़ायदा नहीं करते। इसलिए मैं आपको ये नुस्खा दिए, किसी और को भी पावो करो, उसके बाद आपका भी सवाब में हिस्सा मिलेगा और मुझे भी सवाब में हिस्सा मिलेगा। अल्लाह करे सबको बीमारी से बचाए, अल्लाह ताला हर मुसीबत से दूर रखे। वह इसके गवाह इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।